تو آپ جنتی ہیں۔ عبد الرحمٰن ابن عوف رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جامع ترمذی کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا، ابو بکر جنت میں ہیں، عمر جنت میں ہیں، عثمان جنت میں ہیں، علی جنت میں ہیں، طلحہ جنت میں ہیں آپ نے فرمایا، اور اسی طرح آپ نے آگے فرمایا، زبیر جنت میں ہیں، عبد الرحمٰن ابن عوف جنت میں ہیں، سعد بن ابی وقاص جنت میں ہیں، اور آپ نے فرمایا جو ہے سعید بن زید جو ہے جنت میں ہیں، اور جو ہے ابو عبیدہ ابن جراح جنت میں ہیں۔ گویا عشرہ مبشرہ، 10 لوگ جن کو جنت کی خوشخبری دی گئی، وہ 10 اس حدیث کے اندر آ گئے۔ 10 لوگوں کا آپ نے نام لے کر کہا یہ 10 جنتی لوگ ہیں، انہیں کہتے ہیں عشرہ مبشرہ۔ اس